मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में नैब ने बेनजीर भुट्टो और मियां नवाज शरीफ की बैरून मुल्क प्रॉपर्टीज का डाटा जमा करने के लिए एक बरतानवी कंपनी ब्रॉडशीट LLC की खिदमात हासिल की थी। यह कंपनी 2000 से 2003 तक काम करती रही, लेकिन फिर इसका मुआहदा मनसूख कर दिया गया। कंपनी अदालत चली गई। आज 17 साल बाद बरतानवी अदालत ने नैब को 458 करोड़ रुपए अदायगी का हुक्म जारी कर दिया। पाकिस्तान इस अदायगी पर मजबूर हो गया क्योंकि बरतानवी हुकूमत ने लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन के तमाम अकाउंट्स बंद कर दिए थे। 458 करोड़ रुपए एक बड़ी रकम है। सवाल यह, क्या इस कंपनी के साथ मुआहदा करने वाले लोगों और इस केस में ताखीर के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? क्या नैब को इस खतीर सरकारी रकम के ज़िया पर जिम्मेदारों के खिलाफ रेफरेंस तैयार नहीं करना चाहिए? जबकि आज ही के दिन हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान नैब अच्छा है और नैब बुरा है के तनाज़े पर भी मैच चलता रहा। किस इदारे में ये जुर्रत है जो कहता है कि हम चेयरमैन सेनेट को देख लेंगे? इट विल हॉन्ट एवरीवन इन द पार्लियामेंट। आप गलत केस बनाते हैं, आप लोगों को केस करने से पहले जलील करते हैं मीडिया में। जी इसको चलाएं, जरा इसकी इज्जत उछालें। हर चेंबर शुड बिकम अ कंप्लेंट सेंटर अगेंस्ट नैब। नैब एक इदारा बन गया है जो किसी के कंट्रोल में नहीं है। इसको आपको लगाम देनी पड़ेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की बात नहीं है, या इस हुकूमत की बात नहीं है, और हमने ये चीज़ इनहेरिट की है। अकाउंटेबिलिटी का इदारा हमने नहीं बनाया, अकाउंटेबिलिटी का कानून हमने नहीं बनाया। रिसेंट टाइम में इस वक्त नेशनल अकाउंटेबिलिटी एक्ट ऑर्डिनेंस आपके सामने मौजूद है। इसकी सबसे पहली जो शक्ल थी वो एहतसाब ऑर्डिनेंस की सूरत में 1996 में गालिबन ये आई। हमारे बड़े नामवर सहाफ़ी हैं सेठी साहब, नजम सेठी, वो उसके चेयरमैन बने। उन्होंने वो एक ऑर्डिनेंस बनाया। जब 97 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग की हुकूमत आई तो उन्होंने इसी कानून को इंडोर्स करते हुए इसको एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तौर पे पास करवाया और एहतसाब एक्ट बन गया 1997 का, सिर्फ एक तरमीम के साथ। और वो एक तरमीम ये थी कि एहतसाब ऑर्डिनेंस के अंदर इसका इतलाक 1985 से होना था, इन्होंने इसका इतलाक 1990 से कर दिया। हम कहते हैं एहतसाब सबका होना चाहिए, ये कहते हैं 99 के बाद होना चाहिए। हम कहते हैं एहतसाब किसी भी चोरी का होना चाहिए, रुपए की हो या अरब की हो। ये डॉक्यूमेंट कहता है कि 1 अरब से ऊपर होनी चाहिए। तो जनाब चेयरमैन, ये तो फिर नजरियात का इख्तलाफ है। इस नजरियात के इख्तलाफ के साथ इस कानून के अंदर एक तरमीम कैसे हो सकती है? वज़ीर आज़म ने आज भी नैब की हमायत में ट्वीट जारी कर दिया। नैब अच्छा है या बुरा है, ये हमारा आज का इशू होगा, जबकि हुकूमत और अपोजिशन दोनों ग्रैंड डायलॉग के लिए तैयार हैं, मगर दोनों की अपनी अपनी शराइत भी हैं। ग्रैंड डायलॉग अगर होगा तो इमरान नियाजी के जाने के बाद होगा, क्योंकि इमरान नियाजी ने इतनी महाजराई पैदा कर दी है, इतनी फजा को परागंदा कर दिया है कि इस वक्त पाकिस्तान में जितनी बदएतमादी मौजूद है तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान, इतनी तारीख में कभी नहीं थी। हम समझते हैं कि ये अवाम दुश्मन वज़ीर आज़म मुस्ताफ़ी हो जाए, ये अवाम दुश्मन हुकूमत घर चले जाए, ताकि हम इस किस्म का सियासी रास्ता निकाल सकें जिसमें नेशनल डायलॉग भी एक ऑप्शन हो सकता है। पब्लिक इंटरेस्ट की कुछ चीजें हैं, कानून साजी है, इलेक्शन रिफॉर्म्स हैं, बाकी चीजें हैं, उस पर तो हम आपके साथ बैठने को तैयार हैं, लेकिन इमरान खान साहब इन्हें कभी भी NRO नहीं देंगे। हम तो कभी भी पीछे नहीं हटे थे नेशनल डायलॉग से। मैंने तो असेंबली में कहा था कि किसी भी बात करने के लिए हम तैयार हैं, लेकिन किसी सूरत NRO के ऊपर हमारे से बात ना करना। करप्शन के केस हम नहीं माफ करने लगे। क्या इन शराइत पर डायलॉग हो सकता है? हम ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं अली नवाज अवान साहब, वज़ीर-ए-आज़म के मामले खसूसी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। मियां जावेद लतीफ़ साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। और नाज बलोच साहब हमारे साथ तशरीफ रखती हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। अली नवाज अवान साहब, बड़ा सीधा सा सवाल है कि नैब उसकी अपनी ताखीर, अपने गलत मुआहदे की वजह से 458 करोड़ रुपए, 4 अरब 58 करोड़ रुपए रकम बनती है, वो पाकिस्तान को अदा करनी पड़ गई। तो क्या इसमें कोई रेफरेंस नहीं बनता? सर बिल्कुल, इस तरह चेक कर लेते हैं कि देखें ना, यही इस मुल्क का क्या कहानियाँ है। इस मुल्क के मतलब जो हम लोग पीटते हैं वो यही है कि मुशर्रफ को हम कहते हैं कि तुमने एहतसाब शुरू किया, तुमने नैब के थ्रू इनकी जायदादें हासिल करने की कोशिश और फिर एनआरओ दिया, और आज उस एनआरओ को हम भुगत रहे हैं। अगर ये चीज़ कंप्लीट हो जाती, ठीक हो जाती, तो आज शायद ये जो हम एवन फील्ड है, जो ये सरे था, जो बाद में ओन भी किया गया, ये चीजें सामने आई इन्हीं वजूहात की वजह से, तो पाकिस्तान की किस्मत बिल्कुल सही। लेकिन इसमें एक और इशू है ना, एक तो ये कि मुआहदा गलत हुआ, तो जो कुछ लोगों ने किया होगा ना। सर मुआहदा गलत नहीं हुआ, मुआहदा ठीक हुआ, पर मुआहदे के बाद उस पर इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए थी। वो पॉलिटिकल नहीं, वो कैंसिल किया गया की वजह से। क्यों कैंसिल? 2003 में कैंसिल किया गया, कंपनी काम नहीं कर रही, इसका मतलब मुआहदा गलत हुआ। पॉलिटिकल वजूहात की लेकिन वजह जब ये से केस बना तो 17 साल हमने केस की प्रॉपर पैरवी नहीं की, और वो पैसे बढ़ते चले गए। तो ओनली केस, आप रिकॉर्डिंग की बात नहीं करेंगे, आप कारके की बात नहीं करेंगे, आप स्टील मिल्स केस की बात नहीं करेंगे। इस मुल्क के साथ एक काम हुआ है, पाकिस्तान में 203 स्टेट एंटिटीज लॉस के अंदर है, और मोस्टली वजूहात आप देखें तो कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह स्टे मिला हुआ है, किसी जगह वो जो उस वक्त प्राइवेटाइज हो रही थी उसको खत्म कर दिया गया। ये जो फैसले आज हमारे सामने आ रहे हैं, मैं यही बात करने की कोशिश कर रहा हूं। देखें, अगर आपकी नीयत ठीक है, विल ठीक है, तो इस वक्त पाकिस्तान तो बहुत आगे होना चाहिए था। इन्हीं फैसलों की वजह से आज हम पीछे की तरफ खड़े हुए हैं। चाहे वो नैब वाला जो आपने अपने इंट्रो में बताया, कारके है, रिकोडिक है, स्टील में लंबी लाइन है। सर आप मुझे बताएं ना, अब सर देखिए ना, मतलब सरे महल भी शामिल कर ले, मियां नवाज शरीफ साहब के सारे फ्लैट्स भी शामिल कर ले, बल्कि सारी अपोजिशन की जो प्रॉपर्टी जिनके बारे में शक था हमें सबको शामिल कर लें, तो सर वो 58 करोड़ की भी नहीं निकलेगी। और हम सर ये जावेद लतीफ साहब आपको एग्जैक्ट बता देंगे, अरबों रुपए के फ्लैट्स हैं सर, वो अरबों रुपए, 5 अरब के हो गए सर। तो 5 अरब रुपए तो हमने यहाँ पे अदा कर दिए, और इधर अदा कर दी, और उधर से कुछ एक देला हमने वसूल नहीं किया। तो ये क्या हो क्या रहा है? ठीक बात है जावेद भाई, देखिए अगर ये कंसिस्टेंट रहते, ठीक रहते, मैं समझता हूं ये कदम ठीक था, रिकवरी होनी चाहिए थी, निशानदेही होनी चाहिए थी, पर पॉलिटिकल वजूहात की वजह से, अपना टेन्योर बढ़ाने की वजह से वो जो एनआरओ दिया गया उसकी वजह से तबाही फिर गई। अच्छा मियां जावेद जी साहब, आज भी आपकी पार्टी ये कहती है कि नैब ठीक नहीं है, नैब को बंद होना चाहिए। गवर्नमेंट ये कहती है कि नैब ने बहुत कमाल किया है। आज आपने वज़ीर साहब की ट्वीट देखी होगी, उन्होंने कहा जी रिकवरी बहुत ज्यादा है, नैब ने रिकवरी की और बाकायदा दादुशुमार है। अब ये होना क्या चाहिए सर? रिकवरीज को देखें या फिर ऐसे डिजास्टर को देखें, करना क्या चाहिए? 2 चीज़ें हैं जो सब, पहले तो ये है कि जो रिकवरी हुई है, आप पॉलिटिशियन का किसी का नाम बताएं कि किस किस सियासतदान से ये रिकवरी हुई है, नंबर 1। वैसे ये बात आपकी ठीक है, सरकारी मुलाजमिन ज्यादा है, हाँ, और हाउसिंग सोसाइटीज के मालिकान, उनकी आप फिगर को उठा के जो चीज 1 करोड़ रुपए की है उसको 1 अरब रुपए बता दें, आपको कौन पूछने वाला है? लेकिन सर ये जो है ना पॉलिटिशियन, इनका ये प्रॉब्लम है ना सर, ये केस को किसी तरह लगने नहीं देता सर। अच्छा चले, लगेगा तो वसूली चले इस तरफ आ जाते हैं कि अगर केस लगने नहीं देते तो भाई साहब मुझे सिर्फ ये बता दें कि इन 2.5 सालों में जो नैब इनके पास है, जब से उस वक्त से लेकर आज तक कौन सा सियासतदान है जिससे इन्होंने रिकवरी वसूल की? नंबर 1। नंबर 2 ये है कि मासवाए अपोजिशन के लोगों के, इनके इत्तेहादी और इनकी अपनी जमात समेत वो लोग, कोई एक बंदा भी जिससे ये रिकवरी खुद करवा देते, क्योंकि ये तो केस लगवा सकते थे ना, हम तो केस नहीं लगने देते, ये तो लगवा सकते थे, उनको कहते सरेंडर करो भाई। लेकिन सर मसला ये है ना, देखें जब जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने नैब स्टार्ट किया तो आपके वो लोग जिनके खिलाफ केसेस थे वो सारे काफ लीग में शामिल हो गए। जब वो काफ लीग में शामिल हो गए, बंद हो गए, कुछ पैट्रियाट्स बन गए, ठीक हो गए। उसके बाद जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, वो सब लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में चले गए। फिर आपकी गवर्नमेंट आई तो वो आपका हिस्सा बन गए। जब आप लोगों की गवर्नमेंट की तो इनका हिस्सा बन गए। तो एहतसाब हो कैसे सकता है? यस, बड़े अच्छी चोई साहब आपने बात की है। मैं आपसे यही तवक्को रखता था। चोई साहब मुझे ये बताएं कि हम तो ठहरे डाकू चोर लुटेरे, फिर हम वही पुरानी बात कर रहे हैं। ये फरिश्तों ने जो रियासत मदीना बनाई,
اس میں جو انہوں نے لوگوں کو کلین چٹ دی یہ کیوں سر دی؟ ان کی غلطی ہو سکتی ہے. 100 سر ارکان ان کی غلطی اسمبلی نہیں ہے. کاف لیگ کے آپ میں شامل ہو گئے. جو سب ان کی غلطی نہیں ہے, میں کہتا ہوں کہ اداروں کی غلطی ہے. آپ ان کو کیوں بلیم کرتے ہیں؟ میں کہتا ہوں کہ اگر انڈیپینڈنٹ ادارے ہوتے تو پھر ان کا حکم کیوں مانتے؟ اگر انڈیپینڈنٹ ادارے ہوتے تو پھر ان کے لوگ کیوں نہ پکڑے جاتے؟ اگر انڈیپینڈنٹ ادارے ہوتے تو پھر ہمیں اس طرح سزائیں کیوں یہ ملتی؟ تو آپ اپنے وہ چارٹ شیٹ کرنے جا رہے ہیں سر. یہ سارے کام تو آپ کے دور میں ہوا. یس, اب آ جائیں ہمارے دور میں یہ للکارتے تھے ہمیں کہ پکڑو پھر ہمیں. ہم اس پوزیشن میں نہیں تھے, ہم چاہتے ہوئے بھی نہیں تھے. وجہ آپ گورنمنٹ میں یس, اس لیے چوہدری صاحب نا ایک سیکنڈ چوہدری صاحب, میں ایک سیاسی ورکر ہوں, میرے خلاف بات جاتی ہو, بات صحیح ہو, میں کروں گا. اگر میں یہ اعتراف جرم کر رہا ہوں کہ حکومت میں ہوتے ہوئے ہم بے اختیار تھے, تو کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ وہ آج چیزیں نظر آ رہی ہیں اور کل آپ کو مزید نظر آئیں گی. لیکن ایک چیز بڑی ضروری ہے. چوہدری صاحب مجھے یہ بتائیں کہ میرے خلاف یا میری جماعت کے خلاف یا اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کے خلاف جو انہوں نے کٹا کھولا ہوا ہے وہ کھلا رہے, مگر مجھے یہ نقصہ بتا دیں کہ عمران خان, علیمہ باجی جو ہیں ان کے لیے قانون اور ہے, حمزہ شہباز کے لیے قانون اور ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ پرویز مشرف کے لیے قانون اور, نواز شریف کے لیے اور. اسی طرح آپ یہ دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو کے لیے قانون اور ضیاء الحق کے لیے قانون اور. اسی طرح فروز خان, حسین شہید سہروردی, فاطمہ جناح, اس کے لیے قانون اور, جنرل ایوب کے لیے قانون اور. سر وہ بہت پرانی باتیں ہیں, اس میں یہ ذمہ دار یار پرانی ان کے پاس تو 2.5 سال نہ ایک سیکنڈ, یہ نہ فاطمہ جناح کے خلاف انہوں نے کارروائی کی تھی, نہ حسین شہید سہروردی صاحب کے خلاف کی تھی, نہ انہوں نے بھٹو صاحب کو پھانسی دی. آپ میرے بھائی ہیں, میں بڑا احترام ہے, نہ انہوں نے نیب بنایا, مجھے آپ کا بڑا احترام ہے, لیکن آج مجھے اختلاف ہے آپ سے. میں یہ کہتا ہوں, میں پرانے کچے چٹے کھول نہیں رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو 70 سال پہلے ہوتا رہا وہی آج ہو رہا ہے. میرا کیس یہ ہے. اچھا ویسے ایک سوال آپ سے یہ بھی بنتا ہے کہ اگر آپ اتنے ہی تنگ تھے تو آپ حکومت چھوڑ دیتے سر. اس کا جواب دیتا ہوں. یہ غیر اخلاقی حرکتیں کیوں کرتے ہیں؟ نازلو صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ آج ماڈوی والا صاحب آج بھی یہ کہتے ہیں کہ نیب کو بند کرنا پڑے گا یا ان سے اختیارات واپس لینے پڑیں گے اور کچھ اختیارات ان کو دیں, کچھ اختیارات ان سے لیں, پھر ہی ملک چل سکتا ہے. تو جب آپ کی اپنی گورنمنٹ تھی تو اس وقت تو آپ نے کچھ نہیں کیا. جب آپ کی گورنمنٹ گزر گئی, پھر دوسری آپ کی جو کولیشن پارٹنر ہے کچھ عرصہ, ان کی گورنمنٹ بھی گزر گئی, جب ان کی آئی تو اب آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ نیب غلط کر رہا ہے. تو اگر یہ غلط کرتا تو شروع سے ٹھیک کر لیتے اس کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جب ہماری حکومت تھی ہم اس میں ریفارمز لانا چاہتے تھے, لیکن اس وقت کی اپوزیشن جو ہے اس کے اوپر اس وقت راضی نہیں تھی. لیکن آج انہوں نے خود ریئلائز کیا, نہیں لیکن میں آپ کو بتاؤں آج خود تمام پولیٹیکل پارٹیز اس چیز کو ریئلائز کر بیٹھی ہیں کہ نیب نہ صرف پولیٹیکل پارٹیز, جاوید چودھری صاحب, عدالتیں, اس ملک کی اعلیٰ عدالتیں کہہ رہی ہیں کہ نیب کو وچ ہنٹنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اس ملک کی میں گزارش راضی نہیں ہے اس پہ, اس ملک کی عدالتیں, اعلیٰ عدالتیں جو ہے وہ اس بات کے اوپر وہ ان کی سٹیٹمنٹس موجود ہیں, ان کے آرڈرز ہیں اور ان کی سٹیٹمنٹس موجود ہیں, ان کے ریمارکس ہیں. جی ریمارکس ہیں, پوری عدالت کا نہیں ہے, لیکن 2 ججز بھی تو اعلیٰ عدالتوں کے ہیں نا, پاکستان کی عدالتوں کی ججز ہیں. انہی ججز کی سٹیٹمنٹس کیا ہیں, ان کے کیا ریمارکس ہیں کہ آرم ٹویسٹنگ کے لیے اور اکراس ون ڈیوائڈ, صرف ایک حصے میں عام کے لوگوں کو پکڑ دھکڑ کرنے کے لیے نیب کو ایک اعلی کار کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے. مجھے بتائیے جاوید چودھری صاحب, یہ جو 4 ارب 58 کروڑ روپیز کی جو ادائیگی ہوئی ہے عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے, کیا یہ ایک بہت بڑا منہ بولتا ثبوت نہیں ہے نا اہلی کا؟ یہ عوام کا کیا قصور تھا کہ 4.5 ارب روپیہ جو ہے وہ آپ کی غلطیوں کی وجہ سے براڈ شیٹ کمپنی کو جانا پڑا, دینا پڑا. تو اور پھر آپ پرائیویٹ بزنس کرنے والوں کو, تو جو ہمارے ہائی کمیشن اس کے اکاؤنٹ سے جاوید چودھری صاحب ایگزیکٹلی, پھر آپ پرائیویٹ بزنس کرنے والوں کو تنگ اور پریشان اگر کر رہے ہیں. دنیا بھر میں آپ ٹریول کرتے ہیں, ابھی آپ پہلے بتا رہے تھے کہ کوئی 88 کے قریب آپ پتہ نہیں کتنے کئیوں ممالک جا چکے ہیں. تو مجھے بتائیے, آپ کا تو آپ بہت فریکوینٹ ٹریولر ہے. میرا کیس تو ہم فائٹ کر رہے ہیں, اپنا مقدمہ تو ہم عوام کی عدالت میں ہی لڑ رہے ہیں. لیکن مجھے بتائیے دنیا
میں کہاں پر ایسا ہوتا ہے کہ آپ پوری عوام کو چور کی نظر سے دیکھتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ جی 50,000 روپے کی بھی ٹرانزیکشن ہے اس کے لیے شناختی کارڈ دیں, یہ لوازمات دیں. آپ نے ڈاکیومنٹیشن آف اکانومی کرنی ہے, اچھی بات ہے, ڈاکیومنٹیشن کریں, لیکن ناٹ ایٹ دا کاسٹ. غلط سرکاری فیصلے اس سے جب قوم کو تاوان برداشت کرنا پڑتا ہے, وہ ریکوڈک کا ہو, وہ کارکے کا ہو. اچھا پھر میں جاوید لطیف صاحب کی بات کے اوپر, میں جاوید لطیف صاحب, احتساب تو ہونا چاہیے, احتساب بالکل, دیکھیں احتساب بالکل ہونا چاہیے. بلین ٹری سونامی کا احتساب جس نے پی آئی اے تباہ کر دیا, جس نے ریلوے تباہ کر دیا, ایگزیکٹلی یہاں یہ جس کی وجہ سے گندم نہیں لی جا رہی تھی, جہاں چینی کا کرائسس پیدا ہو گیا, جنہوں نے پیٹرول کا ایشو پیدا ہو, سب کے احتساب ہونا چاہیے. جنہوں نے ریلوے کے, جن کے دورے حکومت میں 2.5 سال میں جس وزیر کے ہوتے ہوئے ریلوے کے ریکارڈ حادثے ہوئے, ان کو آپ نے تمغہ دے کے مزید آپ نے وزیر داخلہ بنا دیا. پھر آپ مجھے بتائیے کہ نااہلی آپ کی ایل این جی کے بروقت معاہدے نہ کرنے پہ عوام کا نقصان, ان کا حساب کون لے گا؟ بالکل صحیح. ویسے علی نواز عوام صاحب چوری ہوتی ہے, چینی چوری ہوتی ہے, لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ جو کابینہ میں بیٹھے ہوئے کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے لوگ ہیں, جن کے تیل کے بھی کاروبار ہے, جن کی چینی کی فیکٹریاں بھی چل رہی ہیں, ملیں چل رہی ہیں, ان کے اوپر اگر آپ خاموش ہوں گے اور بلین ٹری ہو, ہیلی کاپٹر ہو یا فورن فنڈنگ کیس ہو, اگر حکومت کچھ جواب دے. اب یہ دیکھیں کارکردگی نیب کی ہے, کریڈٹ آپ لیتے ہیں. ویسے یہ پہلے سوال کر رہے ہیں, ویسے ایک جواب دیں اس چیز کا, پہلے یہ فیصلہ کر لیں کہ یہ نیب آپ چلا رہے ہیں یا نیب اپنے آپ کو خود چلا رہا ہے. اگر یہ خود چلا رہا ہے تو اس کی کارکردگی کا کریڈٹ آپ کیوں لے رہے ہیں آج؟ ناز نے جس طرح پیپلز پارٹی کو بھی چارج شیٹ کیا ہے نا, تو مجھے خیال ناز پیپلز پارٹی کو چھوڑ نہیں, جو باتیں انہوں نے کی ہیں. 17 سال میں کس کس کی گورنمنٹس رہی؟ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ رہی, مشرف کا ٹینیور رہا, نون لیگ کی گورنمنٹ رہی, اور کیس چلتا رہا. ہمارے سامنے دو چیزیں, پاکستان پیپلز پارٹی 80% اب آپ کے پاس ہے. دو چیزیں ہمارے پاس ہیں, ریکوڈک آیا, کارکے آیا. کارکے کو ہم نے سیٹل کیا, ریکوڈک پہ بھی ہم بات کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں. کہنے کا یہ مقصد ہے کہ 17 سال کا جو ملبہ ہے وہ ہم پہ پھینکا جا رہا ہے. این آر او تحریک انصاف نے نہیں لیا تھا مشرف سے, جس نے لیا تھا 458 کروڑ روپیہ, کوئی نہ کوئی ذمہ دار تو ہوگا. بالکل اس وقت کے حکمران مشرف نے یہ حرکت کی تھی, پرویز مشرف نے نیب ریفرنس ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے آپ نے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ہم وہ لوگ نہیں ہیں کہ ان سے این آر او لینے. یہ معاہدہ صدر پاکستان کی منظوری سے ہوا تھا, آپ تحقیقات تو کریں. میں یہی کہہ رہا ہوں, نیب کا ریفرنس بنتا ہے جی کہ آپ نے پہلے آرڈر کیوں دیا, اگر آرڈر دیا پھر کینسل کیوں کیا, اگر کینسل کیا تو ان کو پیمنٹ کیوں نہیں دی. یہ 3 چیزیں ہیں نا جس پر بات ہونی چاہیے. یہ چیزیں کھل کے آ جائیں گی سامنے کہ بھائی اس پہ وردی پہ ووٹ دینا, 3 چیئرمین نیب آتے ہیں سر, اس کے وردی پہ ووٹ دینے کے کتنے نقصانات ہوئے وہ چیک کرنا پڑے گا ہمیں. ابسٹین کرنے کے کتنے نقصانات ہوئے وہ چیک کرنا پڑے گا. این آر او لینے کے کتنے پاکستان کو نقصانات ہوئے وہ چیک کرنا پڑے گا. پھر یہ بات کی جاوید بھائی بیچارے بات تو ہمیشہ کرتے ہیں پر یہ خود بھول جاتے ہیں. دیکھیں آپ ابو دی بورڈ ہو کے یا بات کریں یا پارٹی لائنز ڈرا کریں, اس طرح ہو سکتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا آپ پارٹی لائن بھی ڈرا کریں اور آپ کے میں سیاسی کارکن بھی ہوں. اگر آپ سیاسی کارکن ہیں تو آپ سے پوچھنا چاہیے میاں نواز شریف سے کہ جب آپ 9 سال بعد پاکستان آئے ہیں تو کورٹ نے کن بیسس کے اوپر آپ کا کیس خارج کر دیا, کن کیسز کے اوپر حدیبیہ کا کیس ٹائم باؤنڈ کر کے بند کر دیا گیا, کن بیسس پہ آپ نے 18ویں ترمیم میں نیب کو پولیٹیسائز کیا کہ آپ نے 18ویں ترمیم میں انہوں نے چھیڑا تھا, نہیں چھیڑا تھا. اگر چھیڑا ہوتا تو میں اور بات کروں, 18ویں ترمیم میں لیڈر آف دی اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس مل کے نیب کا چیئرمین لگا. سر پوری یاد کر لیں, دیکھیں ہم نے نہیں پولیٹیسائز کیا. کیوں اس وقت جو سپریم کو ناز جو کہہ نہیں ہے وہ ون سائیڈڈ ایک ورژن ہے کہ اس پہ ایک اور سوال آپ سے سوال یہ ہے کہ یہ جو 458 کروڑ ہے اس پہ گورنمنٹ نوٹس کیوں نہیں لیتی؟ گورنمنٹ, میں کہہ رہا ہوں اگر لیٹ سپوز یہ تو ہر چیز نیب خود کرتی ہے, میں آپ کو ہمیشہ کہہ رہا ہوں, اور تو اس چیز کو لیٹ سپوز اگر نیب کس کے انڈر آتی ہے, گورنمنٹ کے اندر. میری بات رہا سنتے جائے گا, نیب برا ہوتا ہے, نیب برا کرتی ہے, بھائی سنیں تو صحیح, نیب برا کرتی ہے, کس کو آپ کہتے ہیں بلیم دیتے ہیں, کس کو بلیم دیتے ہیں نیب برا کرتی ہے؟ تو اگر نیب نے ریکوریز کی ہیں, اگر نیب نے جو اچھا کام کیا ہم نے اسے اپریشیٹ کیا. اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سب سے زیادہ ڈسے ہوئے بھی ہمیں نیب کے, ہمارا بیانیہ کیا ہے, ہمارا بیانیہ کرپشن کے یہ کیس کھولیں گے نا سر, جاوید بھائی تو نہیں, یہ کیس کھولیں گے باہر آ جاتے ہیں, ہمیں منہ چڑھا رہے ہوتے ہیں, پیسے بھی ہم نے کھا لیے, ملے بھی لے لی, باہر بھی چلے گئے, پیسہ بھی باہر چلا گیا اور ہمارا منہ دیکھا. دیکھیں اس ملک میں کتنا ایزی کام کیا نا. علی ریاض نے 10 ارب روپے کی پلی بارگین کی, ناز بلوچ کے لیڈر صاحب اس کیس کے اندر ہیں جی.
मैं आपको बता रहा हूं, अब देख रहे हो अकाउंट केस, उसके अंदर अली नियाज ने 10 अरब रुपए की प्ली बार्गेन की नहीं। और फिर अगर इतनी बुरी है प्ली बार्गेन, 500 ब्यूरोक्रेट सिंध के अंदर जिन्होंने प्ली बार्गेन की हुई है, अच्छी अच्छी जगहों पे लगाया हुआ उन्होंने क्या आपको सर्टिफाई कर दिया है, आपने प्ली बार्गेन करे, सर्टिफाई कर दिया आपको अच्छी पोस्ट देने के लिए। तो ये जो लेकिन सर ये मैंने ब्रेक ले ली, लेकिन अली नवाज साहब मसला ये है कि अगर फर्ज करें उन ब्यूरोक्रेट्स को लगाया गया तो आप वफाक है सर, आप उनको विड्रॉ कर सकते हैं, आप उनको यहाँ इस्लामाबाद लगा सकते हैं, आप उनको फारिग कर सकते हैं। अगर वो सूबाई है, सूबाई में भी वफाक इंटरवीन कर सकते हैं। नहीं, हम तो कहते हैं ये वाला आईजी नहीं लगाना, ये कहते हैं ये नहीं लगाया, आपने हमारा हक मार दिया है, ये बंदा लगाओगे तो हमें सुकून आएगा, चैन आएगा, हमारे एमएनएस एमपीएस सुख का सांस लेंगे, अपने एसएचओस लगेंगे, दे मार 4.5 करें। ठीक है। अच्छा, मैंने एक ब्रेक लेनी छोटी सी, लेकिन नाज बलोच साहब आपसे एक सवाल मैं आपके पास छोड़ के जा रहा हूं कि बिलावल साहब ने कल कहा है कि ग्रैंड डायलॉग तो हो सकता है लेकिन इमरान खान साहब के जाने के बाद हो सकता है। तो अब गवर्नमेंट ये कह रही कि हम तो नहीं जा रहे और ग्रैंड डायलॉग करना है, एनआरओ को साइड पे रख दे, हो जाएगा। तो अगर ग्रैंड डायलॉग करना है तो थोड़ा थोड़ा मेरा ख्याल आप दोनों को शर्तें नरम करनी पड़ेंगी। छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। नाज़ बलोच साहब, अगर आप ग्रैंड डायलॉग करना चाहते हैं, मुल्क के लिए करना चाहते हैं ना आप, तो ये एक बड़ी जिद है कि इमरान खान साहब मुस्ताफी होंगे तो हम ग्रैंड डायलॉग करेंगे। आपने तो मुल्क के लिए करना है, तो इमरान खान साहब क्यों निकालना चाहते हैं आप उसमें? देखिए, वजीर आजम साहब पहले कहा करते थे कि जब भी करप्शन होती है तो जिम्मेदार जो है ऊपर बैठा हुआ शख्स होता है, और द फिश रॉट्स फ्रॉम द टॉप, ऐसे ही कहते थे वजीर आजम साहब। तो आज जब 2.5 साल हो गए हैं और हुकूमत का सिर्फ हमने एक ही काम देखा है, उनकी कारकर्दगी अगर आप देख लें, गवर्नेंस निल, कारकर्दगी निल, परफॉर्मेंस जीरो, एक काम किया है, इंतकाम इंतकाम इंतकाम, मैं नहीं छोड़ूंगा। और हुकूमत में आने के बाद कहते हैं, पहले कहते थे कि जी 200 अफराद पे मुश्तमिल हमारी ड्रीम टीम है और मैंने चुन लिया है कि किसने क्या काम करना है। अब आके कहते हैं कि जी 4 महीने तो इंटर्नशिप के लिए जरूरी होती है, एक एक शख्स को पता चले कि हालात क्या है। तो बात यह है कि इस पूरे जायजे का अगर आप सिचुएशन का जायजा लें तो मुझे बताइए कि मुल्क का दिवालिया निकल गया है, कर्जों तले मुल्क डूब गया है, 5.8 करें ना, 5.8 आपको इकोनॉमी, जिनको -1.5 पे आप इकोनॉमी को लेके अफगानिस्तान जंगे लड़ चुका है और अब भी जंगी हालात के अंदर है, फिर भी वहां की आप अगर देखें ग्रोथ हमसे बेहतर है, उधर इन्फ्लेशन उतनी नहीं है जितनी हमारे पास है। तो फिर इस पूरे खत्ते में कसूर पाकिस्तान का क्या है? तो फिर जब हम देखते हैं तो इनकी नाकाम पॉलिसी, इनकी पुअर कारकर्दगी, इनकी डिलीवरी ना होने के बराबर। अच्छा, ऐसे एक सवाल ये भी है कि अगर फर्ज करें कि इमरान खान साहब मुस्ताफी हो जाते हैं तो आप एक ग्रैंड डायलॉग करेंगे किसके साथ? गवर्नमेंट तो चलेगी, मैं गुजारिश तो अब आपने दीवारों के साथ करना है फिर ग्रैंड डायलॉग। चौधरी साहब, मैं आपको बताऊं कि देखिए इस वक्त ये जो खुशफहमी में है, और इनकी जो खुशफहमी है वही इनकी गलतफहमी है, क्योंकि ये समझ रहे हैं कि पीडीएम के पल्ले कुछ नहीं है। असल में इनके पल्ले कुछ नहीं है। पीडीएम के पास ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी, हम लॉन्ग मार्च करें, हम इस्तीफे दें, हम हाउस में तब्दीली की बात करें, हमारे पास है। इनके पास कोई ऑप्शन नहीं, क्योंकि इनके इत्तेहादी भी इनसे नाराज बैठे हुए हैं। अभी एक बात हुई आईजी की, तो देखें आईजी तब्दील करना बिल्कुल हम मानते हैं, हम तो दरखास्त ही नहीं कर सकते, हम इस काबिल ही नहीं कि हम आईजी बदलने की बात करें। आईजी तो तब बदले जाते हैं जब किसी वजीर के बाग में किसी किसान की गाय चली जाए, आईजी तब बदलते हैं, साहिवाल इशू पे नहीं बदलते, लाहौर रिंग रोड पे सीसीपीओ नहीं बदलता। 22 गोलियां लग गई, नौजवान जो है वो शहीद हो गया, तालिब इल्म बच्चा जो है उसको कत्ल किया बेदर्दी सफाकी के साथ, कोई तब्दील नहीं हुआ। और लिख ले मेरी बात को, ये और अली नवाज अवान साहब के हल्का है, ये मेरा ख्याल इनको नोटिस लेना चाहिए। साहिवाल में हुआ, बच्चों के सामने वालिदैन का बेदर्दी से कत्ल हुआ, आज तक मुझे बताया किसको बरतरफ किया गया। सीसीपीओ भी अपनी मर्जी से तब्दील होते हैं ना, सीसीपीओ तो बदल गया ना, लेकिन अब आप बड़े एतराज करते थे, आपकी बात मान ली गवर्नमेंट ने। जहां इनकी दाल ना गले तो सीसीपीओ भी बदली, जहां बाग में गाय चली जाए तो आईजी भी बदली, लेकिन गरीब का किसी का नौजवान जो है लखते जिगर छलनी हो जाए, 20 गोलियां उसको लग जाए, नोटिस गवर्नमेंट ने लिया, नोटिस तो लोग गिरफ्तार हुए, नोटिस तो दहशतगर्दी का केस भी बना। देखिए नोटिस तो 500% इजाफे पे दवाओं के भी लिया, बैठे हुए हैं मेरे भाई अली नवाज, ये तो खुद मैं समझती हूँ इस चीज के ऊपर। सर ये फरमाइए, एहसन इकबाल साहब ने मुतालबा किया है कि वज़ीर-ए-आज़म अगर साइड पे हो जाए तो डायलॉग हो सकता है, वैसे नहीं हो सकता। अब गवर्नमेंट ही चली जाए सर, तो डायलॉग किसके साथ, दीवारों के साथ करेंगे आप सब? अगर इजाजत दें तो पहले 2 बातें की हैं अली नवाज साहब ने, मैं उसका जवाब दे लूँ। पहली बात उन्होंने की है कि नवाज शरीफ 9 साल बाद आए और उनका केस दोबारा सुना गया, टाइम बार्ड हो गया। मगर मुझे ये बताएं कि त्यारा हाई जैकर उसको बना के
جب سزا دی گئی تھی یا دلوائی گئی تھی کیا وہ فیصلہ ٹھیک تھا یا 9 سال بعد اس کو بری کروایا گیا وہ ٹھیک تھا؟ اور دوسرا کیا پھر میں یہ کہنے میں حق بجانب ہوں کہ پھر انفلوئنس استعمال کیا جاتا ہے طاقتور لوگوں کی طرف سے؟ پھر مجھے یہ بھی کہنا ہے آپ کی خدمت میں کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ بار بار بات ہوتی ہے، یہ میرے بھائی بات کر رہے تھے تو مجھے یاد آ رہا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو جب شہید کر دیے گئے اور 20 سال بعد اعتراف جرم کیا گیا کہ جناب عدالتی قتل تھا، تو کیا نواز شریف کا جس طرح وہ اللہ اس کو بخشے جج ارشد ملک صاحب یا دیگر جو سزائیں جی آئی ٹی سے دلوائی گئیں، پھر کیا 20 سال بعد نواز شریف کا اعتراف کیا جائے گا کہ ہاں بڑی ظلم کیا ہم نے، بڑی زیادتی کی، غلط کیا؟ آج ہم بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اداروں پر انگلیاں اٹھاتے ہیں، اداروں کو بدنام کرتے ہیں۔ پھر مجھے یہ بتائیں کہ ابھی بات آپ 5 ارب کی کر رہے ہیں کہ پاکستانی قوم کا پیسہ دیا جائے گا اور مسعود فرما رہے ہیں کہ نہیں ہمارے دور سے پہلے تھا۔ بھئی آپ کے دور سے پہلے تھا، مگر جنرل پرویز مشرف پہ کیا آپ یہ ریفرنس بنوائیں گے کہ اس نے غلط کام کیا تھا؟ آپ آج حکومت ہیں نا، علی نواز اعوان صاحب نے کہا کہ بننا چاہیے نا، لیکن ان کو لے کے کون آئے گا؟ کون آئے گا یار؟ جو آپ کی گورنمنٹ آئے گی۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ادارے اتنے آزاد ہیں ان کے دور میں کہ ایک اللہ ان کو غریق رحمت کرے جسٹس سیٹھ وقار صاحب، انہوں نے فیصلہ دیا پرویز مشرف کے خلاف اور یہ فوری طور پر ساری جو ان کی ٹیم تھی آگئی میدان میں کہ جناب راجولوں میں بڑی زیادتی ہے۔ تو گورنمنٹ کا کام ہے سر ڈیفینڈ کرنا۔ اچھا گورنمنٹ کا کام ہے آئینی چیزوں کو۔ اگر آپ کو سر اتنا ہی غصہ تھا تو باہر کے چلے گئے۔ مجھے غصہ نہیں ہے، میں تو ایک حقائق کی بات کر رہا ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ آئینی تحفظ دینا کسی کو یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے، غیر آئینی کام کرنے والوں کو تحفظ دینا یہ حکومت وقت کی ذمہ داری نہیں ہوتی۔ اب آ جائیں دوسری بات، ایک اور بات، میری آنکھوں میں جو چمک آئی علی ایک سیکنڈ، میں تو آپ کی تائید کر رہے ہیں، مکمل ہونے کے بعد ملک قیوم ہو، سیف صاحب ہوں، مشرف ہو، جنہوں نے غلط کام کیے ہیں ان کو باہر نہیں بھجوانا چاہیے۔ ان کو پیپلز پارٹی کو اٹارنی جنرل نہیں لینا چاہیے تھا۔ اگر ان سے کہہ کے سزائیں دلوائی ہیں، جس نے دلوائی ان کو گالیاں دینی چاہیے پاکستانی قوم کو کہ پاکستانی قوم کی جو سمت ہے وہ چینج کی ہے انہوں نے۔ غلط بات ہے نا سر۔ اور جب آپ دیکھیں نا، میں کیسے انکریج ہوتا ہوں، انکریج ایسے ہوتا ہوں، میں نے ماشاء اللہ لگایا، اس کے بعد جو اسمبلی بنی اس نے میرے اس ایکٹ کو معاف کر دیا، دوسری دفعہ ہوا تو مجھے ریڈ کارپیٹ دے کے باہر بھیج دیا، تو مجھے کون رکے گا اگلے والے کو؟ اگلے کو کیسے رکے گا؟ اس پہ حلف آپ نے لیا تھا۔ حلف نہیں سر، کہہ کے ہم مطلب مشرف کو کہہ کے کالی پٹیاں پہن کے سامنے حاضر ہو کے حلف لیا تھا، اور این آر او بھی لیا تھا، معاہدہ بھی کیا تھا، باہر بھی گئے تھے۔ ایک سیکنڈ، ابھی باہر گئے ہیں، اب کسے این آر او کر کے گئے ہیں یہ بھی بتا دیا کریں۔ آپ آگے این آر او کر کے یہ کہتے ہیں نا ہر بات پہ این آر او ہوتا ہے، تو آج بھی ہم باہر گئے نا، اس وقت بھی کہتے تھے نا این آر او کر کے گئے، تو آج بھی پھر این آر او کر کے۔ پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں این آر او نہیں ملے گا، یس، کچھ بھی کر لیں آپ، پھر یا اس وقت غلط کہہ رہے تھے یا آج بھی غلط کہہ رہے ہیں، یا آج سچ ہے یا اس وقت سچ تھا۔ اب اسی طرح میں ایک آج شبلی فراز صاحب نے فرمان جاری کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں نا یہ لوگوں سے پیسہ اکٹھا کرتی ہیں، یہ اپنا پارٹی کے نام سے، اور پھر جب حکومت میں آتے ہیں تو ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ان کو انعام دیتے ہیں، بما سود دیتے ہیں۔ تو ہم جو پی ٹی آئی والے ہیں نا کہتے ہیں کہ ہم تھوڑا تھوڑا چندہ لیتے ہیں، $10 تھوڑا تھوڑا چندہ آ جائیں۔ وہ جو انہوں نے ریٹرنز جمع کروائی ہیں سر، اس میں کسی کے $10 ہیں، کسی کے $20 ہیں، کسی کے 50 ہیں، کسی کے $100 جو صاحب میں اس سے ڈیٹیل میں جاتا ہی نہیں، میں اس بحث میں پڑھتا ہی نہیں، مجھے صرف یہ بتا دیں جہانگیر ترین کون ہے، پھر مجھے یہ بتا دیں صرف رزاق داؤد نے کتنے لگائے ہیں، پھر مجھے یہ بتا دیں زلفی بخاری جیسے لوگوں نے کتنے لگائے ہیں۔ یار کمال کرتے ہیں آپ۔ ندیم بابر صاحب کا نام بھی لیں، یہ کئی نام ہیں۔ ندیم بابر صاحب تو ویسے آپ کی پارٹی سے آئے ان کے پاس، چلو انہیں کلتے آ گئے نا، مگر میں یہ کہوں گا کہ چوہدری صاحب خدا کا خوف کریں، وہ بینیفیشلی بھی ہوئے،
چینی کے حوالے سے, گندم کے حوالے سے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی کو بینیفٹ. ویسے سر اس کا جواب ہے کوئی آپ کے پاس؟ یہ جو چینی مافیا ہے 62% جب گورنمنٹ کا حصہ ہے, انہوں نے جو اربوں روپے کما لیے, تو اس کا حساب کس نے دینا تھا؟ سر دیکھیں یہ پہلی گورنمنٹ ہے جاوید بھائی, میں کسی کو یہاں NRO دینے نہیں بیٹھا ہوا, کسی کی صفائی دینے نہیں بیٹھا ہوا. گورنمنٹ کا کام ہے کہ اس کی انکوائری کرے, اس انکوائری کے اندر جو انکوائری ہے لوگوں کے سنے تو صحیح, لوگوں کے انکوائری تو ویسے کی تھی سر, سنتے ہیں نا سر, لوگوں کے اچھا جاوید بھائی کمیشن بنا تھا, کمیشن بنایا گیا, میں آپ کی سپورٹ کر رہا ہوں. نہیں, رپورٹ پبلک کی گئی اور نام سامنے اور 4 ڈائریکشنز رکھ دی گئیں کہ آپ نے اسٹیٹ بینک سر ہوا انشاءاللہ. ہمیں یہی کہا جاتا ہے جاوید بھائی, کہا یہی جاتا تھا کمیشن نہیں بنے گا. نہیں سر, ہم کون سا کارگل کمیشن کی بات کریں, آپ دل پہ ہی لے گئے. میں یہ بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کہا جاتا ہے رپورٹ نہیں بنے گی, کمیشن نہیں بنے گا. پبلک گورنمنٹ کا کام صرف یہ نہیں ہے سر, یہ گورنمنٹ کا کام لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانا ہوتا ہے سر. لوگ کھلے پھر رہے ہیں سر, ٹرائیکوٹمی آف پاورز ہے جاوید بھائی. ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں, ویسٹ منسٹر سسٹم کی بات کرتے ہیں. ہمارا کام ہے, ہم نے ان کے بعد جا کے سامنے رکھ دیا, یہ رپورٹ ہم نے بنائی ہے, جس کے سامنے سزا جزا کرنی ہے. نیب نے ریفرنس بنانا ہے, اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اس کو انکوائر کرنا ہے, اور باقی جو ادارے ہیں پاکستان کے انہوں نے انکوائر کرنا ہے. انکوائر ہو گیا, اس کے اوپر فیصلے کرنے. اب آ جاتے ہیں ان کے اوپر. لیٹس سپوز میری بات ہے, ابھی یہ کمیشن کی بات کر رہے تھے جاوید بھائی, آپ سارا ٹائم ان کو دیتے ہیں. میں بھائی آپ مجھے صرف یہ بتا دیں, یہ کہتے ہیں کہ ہمارا کام تھا صرف اسٹیٹ بینک کو بتانا, فلاں کو ادارے کو بتانا, کمیشن بنانا, ریفرنس تیار کرنا. باقی جو لوگ ان کے لیے کیا کہیں گے؟ جاوید بھائی اس کی دلیل کیا بنتی ہے؟ پیچھے دوڑ دیں کہ پھاڑ کے دو بشیر میمنو کی کہنے سجے پھر میری بات یہ بتائیں نا ذرا جاوید بھائی. دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ دیکھیں محمد نواز شریف کے دور میں 15 سال کے ہم نے رپورٹ بھی بنائی, ہم نے کمیشن بھی بنایا, ہم نے لوگوں کو یار بلیک میل کیا آپ نے, اور ہم نے بلیک میل کر کے ان سے پیسے لیے آپ نے. یہ تو جنیجو صاحب نے اپنی کمال کرتے ہیں آپ. یہ تو جہانگیر ترین سے کتنے پیسے لیے ہیں جنیجو صاحب نے اپنی کتاب بھائی آج واپس آ گئے, ہماری پارٹی نے انویسٹ نہیں کیا, پہلے کریڈٹ لیتے تھے کہ دیکھیں وہ بھاگ گیا, آج وہ واپس آ گیا, کیوں نہیں گرفتار ہوتا؟ نہ اس طرح نہ کریں یار, اب سر درد تو ہونا ہی ہے, پیسے آئے نے اندر. اور توبہ کرو, سر درد سالوں کی ہو رہے ہیں, نسن والے تھوڑے احمد نہیں بڑے مزار. اچھا سر, بات کرنے کا مقصد کیا, یہ دلیل یہ ہے کہ ہم نے ایک اچھا کام کیا تھا, آپ وہ کام نہیں کر سکے. یہ 35 سال دونوں حکومتیں بیٹھی ہوئی ہیں, دونوں حکومتیں, یہ سارے کیس انہوں نے بنائے آپس میں. لاسٹ پناما والے کیس, چینی والا تو آپ نے خود نہیں سنیں, پناما والا کیس چینی کا خود سپریم کورٹ کا بھی سر آپ نے, ادویات کا بھی آپ نے بات کر چل رہے ہیں, جو نیب میں چل رہے ہیں وہ کون چلا سر؟ اپنے بھی تو چلائے نا, ہم تو چلا رہے ہیں جاوید بھائی. اور کتنے آپ حالے انہیں دی چیخا بند نہیں ہو رہی ہے, تسی کہہ رہے ہو چیخا میں جاوید چودھری صاحب, بات ہو رہی تھی پرویز مشرف کی. اچھا مجھے ویسے بریک لینے دیں, میں بریک لے کے میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ مسئلہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے یہ تو کچھ نہیں کر رہے, آپ لوگوں نے کیا کیا تھا. چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ آتا ہوں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ناظرین بھائی صاحب, اس وقت کوئٹہ کے اندر ایک دھرنا چل رہا ہے اور بہت خوفناک ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے واقعات کم از کم پاکستان میں نہیں ہونے چاہیے کہ آپ صرف عقیدے کی بنیاد پہ لوگوں کو الگ کریں اور اس کے بعد ان کو گولی مار دیں اور اسٹیٹ خاموش رہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ نیب کا ایشو بھی ہے, دہشت گردی کا ایشو بھی ہے, لیکن یہ جو اس ٹائپ کے ایشوز ہیں اس پہ تو اپوزیشن گورنمنٹ کو اکٹھے بیٹھ کے کوئی نہ کوئی فیصلہ کرنا چاہیے. اس میں بھی کوئی کنسنسس نہیں ہو رہا ہے. بہت ہی دلخراش اور بہت ہی افسوسناک یہ واقعہ ہے جو وہ پیش آیا کوئٹہ میں. دیکھیں بات یہ ہے کہ لوگوں کی جان و مال کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے, اور ریاست کا جو فوکس ہے وہ ان کاموں پہ ہونا چاہیے, نہ کہ ذاتیات کے اوپر. یہاں پہ آپ مجھے ابھی بات ہو رہی تھی پرویز مشرف کی, جو بات ہو رہی تھی کہ ان کو واپس کون لائے گا, کس طرح لائے گا, کیسے لے کر آئے گی یہ حکومت. یہ تو پرویز مشرف کے جو لائر ہیں ان کے وکیل کو تو انہوں نے لا منسٹر بنا کے رکھا ہوا ہے. آدھی سے زیادہ کابینہ کاپی پیسٹ میں نہیں کہہ رہی, آپ ابھی اپنی اسکرین پہ لگا لیں یہ کابینہ اور پرویز مشرف کی کابینہ کا موازنہ کر لیں. تمام وہی تمام جو ہے لوگ جو پرویز مشرف کی کابینہ کا حصہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی کچھ لوگ ان کے پاس ہے, بلکہ زیادہ لوگ ان کے پاس, کچھ لوگ انہوں نے پیپلز پارٹی سے لے لیے. دیٹ مینز یہ ان کی ڈریم ٹیم تھی 200 لوگوں کی, جس کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ ہم آ کے تبدیلی لے کر آئیں گے.
अच्छा, फिर इन्होंने बात की, देखिए मुझे आप बताएं, कश्मीर इशू हो, इनकी नाकामी, आइसोलेशन, इंटरनेशनली अपने आप को आइसोलेट करके रख दिया, ये इनकी फॉरेन पॉलिसी, दाखिली उमूर के ऊपर ये नाकाम, खारजी उमूर के ऊपर ये नाकाम, माशी उमूर के ऊपर ये नाकाम। आप मुझे बताइए, सऊदी अरब को डायलॉग हो सकता है, ये इन पे भी नहीं हो सकता। मेरी गुजारिश सुनिए, कश्मीर पे करें, सऊदी अरब ये जो अकायद की बुनियाद पर कत्ल वारदात चल रही है उस पे करें, ये जो उसामा सती जो बच्चा है उसके ऊपर डायलॉग करें कि किसी पुलिसमैन को गोली मारने का इख्तियार नहीं होना चाहिए। जावेद चौधरी साहब, इसके ऊपर क्यों साहिवाल इशू हुआ, सबसे ज्यादा ऑपोजिशन के एक एक फर्द ने खड़े होकर इसके ऊपर बात की कि दिस शुड बी द लास्ट इंसिडेंट, इसके बाद ऐसा कोई वारदात, ऐसी वाकया होना नहीं चाहिए जहां पे स्टेट लेवल के ऊपर आप लोगों की कत्ल करें। डायलॉग करें ना आप, मतलब कम से कम पाकिस्तान के अंदर ये इख्तियार होना चाहिए कि जब भी आपने किसी के ऊपर गोली चलानी है तो हाईएस्ट पॉइंट से उसकी इजाजत होगी तो होगा, ऐसा नहीं है कि कोई पुलिस वाला अपनी गन निकाले और गोली मार दे। यही बात हम कर रहे हैं, मैं इसमें डायलॉग करें ना आप गवर्नमेंट के साथ। तो मैं आपको कह रही हूँ ना, इसी बात के ऊपर साहिवाल वाला वाकया कोई और वाकया नहीं था। अगर साहिवाल वाले वाकये के ऊपर सख्त तरीन कार्रवाई होती तो आज ये वाकया पेश नहीं आता। तो फिर बात यही है कि जब वैसे इन चीजों पे आपको सॉल्यूशन बनानी चाहिए। ये बिल्कुल, ये उसामा सती का जो वाकया है इंतहाई दिलखराश है सर, बहुत ज्यादा। यानी आप इस्लामाबाद के अंदर कैपिटल के अंदर अगर इस किस्म का वाकया हो रहा है सर, आपको तो अंदाजा लगाएं, उसके बाद में पुलिस को आप डिसआर्म करें सर, उसे कहें कि कोई आम कारी नहीं करेगा और गोली मारेगा तो गवर्नमेंट की जांच से होगा। एक और बात सुनने, एक बात सुनने के लिए आप जवाब दीजिएगा, जो लैब ह्यूमन राइट वायलेशन कर रहे हैं जिसकी वजह से लोग अपने आप को खुदकुशियां कर रहे हैं, इन चीजों के ऊपर क्यों नहीं आप? अच्छा, मैंने एक कमेटी की आज मीटिंग थी, उसने नोटिस लिया था, स्टैंडिंग कमेटी फॉर इंटीरियर में राजा खुर्रम नवाज में, उसमें GIT बन चुकी हुई है जिसमें IB, MI और पुलिस का एक ऑफिसर उसको हेड कर रहा है, जुडिशियल कमीशन इसके ऊपर बन चुका है, बंदे अरेस्ट हो गए। बात करने थे, बड़ा इजी तकरीर करना, फैसला करें ना, फैसला करें कि आइंदा इसका पुलिस के पास राइट ही नहीं है गोली मारने का, एग्जांपल बनाया ना, फिर विदाउट द अप्रूवल ऑफ द मजिस्ट्रेट आप फायर मार ही नहीं सकते, इसीलिए तो ATA लगी है, इसीलिए तो उन पर 302, ये रॉ एंड वार थोड़ी है, अच्छा बच्चा थोड़ी है, ये किडनैपर जो बंदा बात नहीं माने राउंड वार को बेच के उठवा के उसे ब्लैकमेल करके, नहीं ये क्या एग्जांपल कायम करें, यही तो हम तो करेंगे एग्जांपल। पर ये जो तकरीर है साहिवाल, क्योंकि जावेद साहब बैठे मॉडल टाउन बोल जाएंगे, हम मॉडल टाउन बोल देंगे, हम रॉ एंड वार बोल देंगे, कितने कत्ल रॉ एंड वार पे, आउट ऑफ कोर्ट कत्ल कितने, उतने पूरे पाकिस्तान में कत्ल नहीं हुए जितने रॉ एंड वार पे हुए हैं, और किसका वो राइट हैंड है? जरदारी साहब का राइट हैंड है। बात करने का लेट मी टॉक। फिर आपने कहा मुझे जावेद लतीफ साहब बड़े अच्छे लगते हैं मेरी मुखालफत करते हुए, मुझ पे कोई ना कोई ऑपोजिशन करते हो। आप किस तरह ऑपोजिशन कर रही हैं? 6 करोड़ लोगों का सूबा आपके पास है, उनके कुत्ता काटने की वैक्सीन नहीं उधर, एड्स फैलने की एड्स फैल रही है, उसकी दवाई नहीं है, पानी आपकी वजह से नहीं आ रहा, कराची की वजह से आ रहा है, गवर्नमेंट की एक एम्बुलेंस नहीं है, 84% पानी को देता है, गवर्नमेंट की बस मौजूद नहीं है, ये है जिसको गंदम वहां से चोरी होती है, ज़कात के पैसे वहां से चोरी होते हैं, बारदाना वहां से चोरी होता है, और बड़े बड़े दावे हुकूमत को ये करना चाहिए। सिंध में जिस तरह के हमने पुलिस रिफॉर्म्स किए हैं, सिंध को छोड़े सर, इस्लामाबाद की बात करें, जैसे हेल्थ की हमने अली नवाज अवान साहब इस्लामाबाद की बात करें, की बात करें आप, और ये शर्जील में इनकी ड्रीम टीम है मुराद अली शाह, काइम अली शाह, इनकी ड्रीम टीम है डॉक्टर आसिम, इनकी ड्रीम टीम है अली नवाज ड्रीम टीम की क्या बात है? अली नवाज के सर लोगों को लेते हैं और सर्टिफाई क्या करना है? सुनिए, हमारा नैब पे केस बन गया, सर इन सब की करप्शन इकट्ठी कर ले, तो ये जो चीनी के अंदर पैसे गए हैं, ये जो गंदम क्या है सर, चेक करने आपके सिंध ने कब रिलीज किया, चिल्लाएगा मीडिया पे, जो चिल्लाएगा, शोर मचाएगा,
وہ وزیر بنے گا. اس پہ واقعی کرنا چاہیے. کرائٹیریا ہے اپوزیشن کو جو گالیاں دے گا وہ وزیر بنے گا, تو ان کو دینے دے گالیاں, یہ دیں گے گالیاں سب کو, چاہے وزیر اعظم تمغے اور آپ اسے بنائیں گے وزیر, چاہے وزیر اعظم ہم جس کو جیل بھیجیں گے آپ اسے وزیر بنائیں گے, اس کو سونے کا تاج بنائیں گے, لیاری میں لے جا کے کھڑا کریں گے کہ یہ دیکھو یہ تمہارے انکاؤنٹر کرتا تھا نا, یہ اس کو جا کے دیتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اسٹیٹ کے اندر عدالتوں کا سامنا کرنے والی پولیٹیکل پارٹی 11 سال حل نہیں کیا جا سکتا جب تک اپوزیشن اور گورنمنٹ اکٹھی نہیں بیٹھے. سر کسی طرح آپ بیٹھے, کم از کم آپ این آر او کو سائڈ پہ کر کے نا سر یہ جو ہزاراز کی کلنگ ہے اسی کے اوپر بیٹھ جائیں سر, کم از کم بیٹھے 1872 پینل کوڈ پہ بیٹھ جائے, جیل مینول پہ بیٹھ جائے, یتیموں کے حق کے لیے بیٹھ جائے, سر آرفنز کے لیے بیٹھ جائے. اگر مناسب سمجھیں یہ دیکھیں یہ لہجہ صحیح نہیں ہے, یہ لہجہ درست نہیں ہے. میں ایک گزارش کروں کہ آپ کن سے توقع رکھ رہے ہیں, چلے ہم ان کو مان بھی لیں ایک لمحے کے لیے کہ جناب یہ منتخب ہو کے آئے ہیں. یار جو بندہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اسامہ ستی کے کیس پہ آپ کیوں نہیں ان سے بیٹھ کے کوئی پالیسی بناتے, وہ جو بندہ مقبوضہ کشمیر پر بیٹھنے کے لیے پرائم منسٹر تیار نہ ہو اپوزیشن کے اس بار وہ آفر کر رہے ہیں حضرات. اچھا ایک سیکنڈ کہتے ہیں کہ آپ نیب کو این آر او کو سائڈ پہ کرتے ہیں. نہیں ایک سیکنڈ, تو گورنمنٹ بیٹھنے کے لیے تیار ہے سر, میری بات کی بات سنیں, انہوں نے کہا کشمیر کا مسئلہ ہم سنجل جندل کو لے آئے تھے. اسی طرح مودی کو شامل کرا لیا تھا. ایک بار چوئی صاحب کوٹ ہوتا ہے ماڈل ٹاؤن کا واقعہ, ماڈل ٹاؤن کا واقعہ پولیس سے ہی بندے قتل ہوئے تھے نا, تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ سائی وال میں بھی پولیس سے ہی قتل ہوئے تھے, اسامہ ستی بھی پولیس سے ہی قتل ہوا ہے. اس وقت کے پرائم منسٹر اور چیف منسٹر پر ایف آئی آر ہو سکتی ہے, تو آج ان پر پھر کیوں نہیں ہو سکتی. ایک دوسرا میں آپ سے گزارش کروں گا, بار ترجمانوں کی ایک فوج انہوں نے تیار کی ہوئی ہے, ایک ان کی روز پرائم منسٹر تربیت ٹریننگ کرتے ہیں. بھئی اداروں کا بھی کوئی فرصت آپ کو ہے کہ ان کی بھی تربیت ٹریننگ کے لیے آپ کوئی لمحہ نکال لیں, مگر نہیں ہے. اس کے باوجود بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو لوگ ہیں انہوں نے پاکستان کو 2.5 سالوں میں تباہ کر دیا ہے. مزید تباہی جو ہے وہ پاکستانی قوم برداشت نہیں کر سکتی. 2.5 لاکھ ان سے نہیں ہو سکتے. جمہوری اداروں سے آپ یہ بھی مودی کے ساتھ کرنے ڈائلاگ آپ نے گورنمنٹ کے ساتھ کرنے, یہ نہیں ہے. موجود وزیر اعظم کہتے تھے مودی آئے گا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا. جاوید بھائی کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب ترجمانوں کا ہمیشہ اس کی تیاری کرتے ہیں, ان کو پڑھاتے ہیں, فوج رکھی ہوئی ہے, پڑھے لکھے انسان ہے, کر سکتے ہیں. نواز شریف کے پاس تو یہ نہیں, 127 ارب کو پہنچ گئی. سر علی نواز 22 سال عمران خان صاحب یہ کہتے رہے کہ جب تک پولیس ریفارمز نہیں ہوتی ملک ٹھیک نہیں ہوتا. یہ پولیس ریفارمز ہیں اسلام آباد کے اندر سر ایک نوجوان اس کو 22 گولیاں ماری پولیس. اس چیز پہ ہماری حکومت پہ تنقید ہو رہی ہے کہ جو ہمارے اوپر یہ بات ہو رہی ہے, یہ کام سب سے 10 کلومیٹر کا شہر ہے, اس میں اگر آپ پولیس ریفارم نہیں کر سکتے وہ کہاں کریں گے. ہمارا جو پہلا کام ہونا چاہیے تھا کہ جو ہم نے آگے اداروں میں ریفارمز لانا تھا, ہم اس میں ابھی تک چھوڑیں اسلام آباد میں کریں نا سر, ہم تو اس چیز کو میں بہت زیادہ پرسو کر رہا ہوں, پر میں پھر ایڈمٹ بھی کر رہا ہوں ایز اے گورنمنٹ کہ اس میں ہم لیک کرتے ہیں سر. تو سر اسلام آباد کے حکومت ہو سکتے ہیں, ہو سکتی ہے آسان ہے, سب سے آسان ہے, سب سے آسان ہے سر. ایک انشاءاللہ مارچ تک انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائیں گے. یہاں پہ 1800 کیمرے سر ایک آرڈیننس سے آپ یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اسلام آباد میں پولیس کسی پہ گولی نہیں چلائے گی. صرف آپ نے ایک آرڈیننس جاری کریں, آرڈیننس کی ضرورت ہی نہیں جائے, آپ جاری کریں نا, پھر وہی کریں, کچھ کریں, کر ہی نہیں سکتی سر. غلط ہے یہ تو. 302 کا اسی لیے تو مقدمہ بنا ہے, اسی لیے تو 780 لگی ہے. کیا اسامہ ستی واپس آ جائے گا, اس سے اس کا بیٹا واپس آ جائے گا, آئی جی یہی بات کرتے ہیں کہ یہ چیز واقعی اس پہ کام کا وقت موقع خاصت آپ نے گفتگو سنی, فیصلہ آپ خود کر لیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ. میں ہوں جاوید چودھری, اور اپنا پسندیدہ شو دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل دیکھیے, اور بر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجیے.